क्या आदम से पहले इस दुनिया पे कोई और इंसान बसते थे? जी हाँ, यही है ना सवाल जिसकी तलाश में आपने इस वीडियो को खोला है। तो इसका जवाब आपको ज़रूर मिलेगा, बल्कि जवाब नहीं, पूरी किताब मिलेगी और हम तफसील से बात करेंगे। मेरा नाम है हसन महमूद और आप देख रहे हैं किताब दोस्त चैनल। तो इस अजीबोगरीब सवाल पे बात करने से पहले मैं आपको कुछ अहवाल सुनाता हूँ अपनी ताज़ा तरीन शाखर्ची का। तो हुआ यूं कि ईद के दिनों में फुर्सत मुयसर आई तो मैं पहुंच गया शहीदों और मुजाहिदों के मस्कन यानी जेलम शहर में, और वहां से अपने जहन के लिए अगले चंद महीनों का बारूद इकट्ठा कर लाया, यानी सादा तरीन अल्फाज में चंद किताबें खरीद लाया। मेरी इस भारी सरमायाकारी के बारे में मेरे जो रेगुलर ऑडियंस हैं उनको मैं पहले से बता चुका हूँ। तो अगर आप मेरे रेगुलर ऑडियंस से हैं तो आपका बहुत शुक्रिया, और अगर आप पहली दफ़ा इस चैनल पे आए हैं तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे यानी फेसबुक, टिकटॉक और इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर लें। अच्छा, तो पहले इस खरीदारी के बारे में बात कर लेते हैं। मैंने कुल मिला के 5 किताबें खरीदी, जिनमें से एक अंग्रेजी की किताब है और 4 उर्दू की। अगर मजीद तकसीम करें तो जो उर्दू की किताबें हैं उनमें 2 नावल हैं, एक तारीख की किताब है और एक ऐसी किताब है जिसको मैं अभी किसी कैटेगरी में नहीं डाल सकता, शायद पढ़ने के बाद मैं किसी नतीजे पे पहुंच सकूं। तो उन नावलों की अगर बात करें तो नावल है, पहला नावल है जन्नत की तलाश। ये है रहीम गुल साहब का। ना ही मैं इस नावल को जानता हूँ ना इसके मुसन्नफ को जानता हूँ, पहली दफ़ा नाम सुना नावल का भी और मुसन्नफ का भी। ये मैंने लिया महज दुकानदार के कहने पे, उसने बहुत यकीन दिलाया कि बेहतरीन नावल है, आपको पसंद आएगा। और इसके कवर के ऊपर मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब जो हैं उनके तारीफी कलामात कुछ लिखे हुए हैं, जिसके बायस में ये नावल फ़ौरन खरीद लिया। वो ये हैं, रहीम गुल जन्नत की तलाश में अमतल ऐसे बेपनाह ताकतवर किरदार का खालिक। तो यकीनन ये किताब अच्छी होगी, ये नावल अच्छा होगा। उससे अगली किताब जो है, जो अगला नावल है वो है हमारे जो मारूफ सहाफ़ी हैं रऊफ़ क्लासरा साहब, उनका नावल है गुमनाम गांव का आखिरी मज़ार। रऊफ़ क्लासरा साहब को ना मैंने अभी तक पढ़ा है और ना मैं इनकी तर्ज तहरीर के बारे में जानता हूँ, लेकिन मैंने इनकी बहुत तारीफ सुन रखी है और इस किताब के पीछे इनके अपने ही कुछ अल्फाज हैं, वो मैं थोड़े से पढ़ के आपको सुना देता हूँ जो इस नावल के बारे में आपको बेहतर बता सकेंगे। इस किताब में शामिल सब आम कहानियाँ हैं। अगर आप बड़े लोगों की कहानियाँ पढ़ना चाहते हैं तो फिर ये किताब आपकी काम की नहीं। मैंने इस किताब में आम इंसानों के दुखों और गमों की आवाज़ बनने की कोशिश की है। इस किताब के सब किरदार आम लोग हैं, वो आम लोग ही मेरे हीरोज़ हैं, वही मेरे रोल मॉडल हैं। मैंने अपने माँ बाप को एक दूर दराज गांव में मुश्किलात और दुखों में घिरे देखा, उन्हें सारी उम्र जद्दोजहद और मेहनत करते देखा, उन्हें तकलीफ़ों का शिकार देखा, लेकिन उन्होंने एक ही सबक सिखाया कि सरेंडर नहीं करना। तो उनके इन अल्फाज से ही लग रहा है कि ये नावल अच्छा नावल होगा। तो इसके बारे में भी पढ़ने के बाद ही मैं आपको तफसीलन बताऊंगा। अच्छा, तीसरी किताब है तारीख की किताब है। इसके जो मुसन्नफ़ हैं वो एक मशहूर तारीख दान हैं डॉक्टर मुबारक अली, और किताब का नाम है मुग़ल दरबार। इस किताब के बारे में और इस मुसन्नफ़ के बारे में मैंने बहुत सुन रखा है, और इनकी जो वजह मशहूर होने की वजह है वो इनका एक अलग नज़रिया है तारीख़ के ऊपर। तो लेकिन मुझे मौका नहीं मिला इनकी कोई किताब पढ़ने का। इनकी छोटी छोटी किताबें हैं और वो आपको सस्ते में मिल भी जाती हैं, लेकिन मुझे अभी तक कोई मौका नहीं मिला इनकी किताब पढ़ने का। ये मखसूस किताब जो है मुग़ल दरबार, ये मुग़लों का जो दरबार था उसके जो रस्म व रवाज थे उस पे मबनी है। दरअसल ये उनका पीएचडी का मुकाला है अंग्रेज़ी में, जिसको बाद में उर्दू में तर्जमा किया गया और किताबी शक्ल में ढाला गया। तो ये भी मैंने थोड़ा पढ़ा है। ये बड़ी तफसीलन दरबार की डेफिनेशंस पे बात करते हैं और फिर आगे मुग़लों पे आते हैं। तो ये एक दफ़ा मैं पढ़ लूँगा तो फिर आपको इंशाल्लाह इसके बारे में भी बताऊँगा। अच्छा, चौथी और उर्दू की आखिरी किताब जो है वो है मेरा दगिस्तान, रसूल हमजा तोफ साहब की। अच्छा, ना मैं मेरा दगिस्तान सा को जानता हूँ ना रसूल हमजा तोफ को जानता हूँ, लेकिन अभी ये कुछ पढ़ने के बाद मुझे ये पता चला कि रसूल हमजा तोफ साहब एक मशहूर और मरूफ आलमी सतह के ऊपर एक मशहूर अदीब हैं और हमारे फैज़ अहमद फैज़ साहब के रफ़ीक़े कार हैं, बल्कि उनके बड़े ही देरीना दोस्त थे ये।
دونوں حضرات اب اس دنیا میں نہیں ہیں. اچھا، اس کی کتاب پہلے میں رسول صاحب کے بارے میں بتا دوں. رسول صاحب کا تعلق جو ہے وہ روس کے ایک دور دراز علاقے داغستان سے ہے، اور یہ کتاب انہوں نے اپنے اس وطن کے بارے میں لکھی ہے. اب اس کتاب کی کیٹیگری کیا ہے، یہ ناول ہے، یہ خود نوشت ہے، یہ کیا ہے، یہ میں نہیں بتا سکتا جب تک میں اس کو پورا پڑھ نہ لوں. کچھ میں نے پڑھا ہے لیکن ابھی یہ میری سمجھ سے بالا ہے. اچھا، اس کتاب کے بارے میں تعریفی کلمات پھر سے مستنصر حسین تارڑ صاحب کے ہیں، اور وہ بڑے مختلف سے ہیں. یعنی انہوں نے، اتنے بڑے آتھر نے کیا لکھا ہے. یہ کتاب مجھے تقریباً زبانی یاد ہے، اور بس یہ بڑی ایک اپنی طرف کھینچنے والا جملہ ہے. اور دیکھتے ہیں یہ کتاب کیسی نکلتی ہے. اس کا یہ اردو ترجمہ جو ہے وہ اجمل اجملی صاحب نے کیا ہے، تو اس کو بھی پڑھ کے میں آپ کو بتاؤں گا. اچھا، تو اب آتے ہیں آج کے اس عجیب و غریب سوال کی طرف جس کے بارے میں میں نے ویڈیو کے آغاز میں بات کی. تو ایسا ہے کہ یہ سوال کہ آدم سے پہلے اس دنیا پہ اور انسان بستے تھے یا نہیں، یہ ایک عام انسان، عام مسلمان کے لیے تو یہ سوال پیدا ہی نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے اسکولوں اور مدرسوں اور گھروں میں ہمیں یہی پڑھایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو پیدا کیا، پھر ان کو ایک علم سکھایا، ان کو اشرف المخلوقات کا درجہ دیا، اور پھر ایک واقعے کے نتیجے میں وہ دنیا میں آ گئے، اور اس کے بعد ہماری نسل آگے بڑھی اور آج ہم موجود ہیں. تو بچپن سے میرے ذہن میں اس بارے میں کوئی سوال نہیں تھا. لیکن پھر ہوا یوں کہ چند سال پہلے ایک کتاب سلطان نصیر کے نام سے میرے ہاتھ لگی، کسی نے مجھے تحفہ دی. تو اس کے اندر وہ کتاب ہے ڈاکٹر پروفیسر رفیق احمد اختر صاحب کی. جو لوگ انہیں نہیں جانتے ان کے بارے میں بتا دوں کہ ایک بلند پایا فلسفی ہیں جن کا تعلق گجر خان سے ہے، اور گھنٹوں ایک نشست میں بیٹھ کے وہ گھنٹوں فلسفے پہ بات کرتے ہیں، اور ہزاروں لوگ جو ان کے سامعین ہوتے ہیں ہمتن گوش ہو کے سنتے رہتے ہیں. ان کو سننے کے لیے حوصلہ چاہیے. میں نے چند ان کے سیشن سن رکھے ہیں، اگر آپ بھی انٹرسٹڈ ہیں تو آپ وہ سن سکتے ہیں. تو بات کر رہے تھے ہم سلطان نصیر کی، تو اس میں انہوں نے بات کی، پہلی دفعہ اس موضوع پہ بات کی کہ حضرت آدم سے پہلے کیا معاملات تھے. تو یہ پہلا موقع تھا میری زندگی میں جب میری ذہنی افق پہ ایک سوال ابھرا کہ کیا آدم پہلے انسان تھے یا ان جیسے اور بھی موجود تھے اس دنیا میں. تو اسی سلسلے میں پھر ایک اور ویڈیو میری نظر سے گزری ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی. اس کے اندر ایک سامعین میں سے کسی نے سوال کیا اسرار صاحب سے کہ کیا آدم دنیا کے پہلے انسان تھے. تو اس کا اسرار احمد صاحب نے مختصراً ایک جواب دیا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، اور بھی انسان موجود تھے، اور آدم انسانوں کے ایک نمائندہ تھے، بلکہ انسانوں کی ایک جماعت کے نمائندہ تھے. اب اس جو ان کا ریمارک تھا یہ اسرار احمد صاحب کا، اس نے تشنگی اور بڑھا دی میرے ذہن میں اس سوال کے بارے میں، لیکن کبھی موقع نہیں مل سکا، کوئی تشفی بھرا جواب نہیں ملا. پھر اب چند مہینوں یا کہہ لیں سال ڈیڑھ سال سے ایک کتاب کا بہت چرچا ہے عالمی سطح کے اوپر. اس کا نام ہے سیپینز. سیپینز انسانوں کا، اور خاص کر کے ہماری شکل کے جو انسان ہیں، یعنی جو آدم علیہ السلام والی جو شکل ہے ہم لوگ، ان کا نام ہے، میڈیکل نام یا سائنسی نام ہے. اور جو نظریہ ارتقاء ہے، جو کہ میں پہلے آپ کو بتانا بھول گیا کہ بطور مسلمان ہمارا ایک یہ بھی مسئلہ ہے کہ ہمارا جو مذہبی طبقہ ہے وہ ذرا نظریہ ارتقاء سے خفا ہے، اور اس لیے اس موضوع پہ ہمارے گھروں میں بحث ہوتی نہیں، ہمارے مدرسوں میں، تعلیمی درسگاہوں میں اس موضوع پہ بحث نہیں ہوتی کہ آدم سے پہلے کوئی تھا یا نہیں تھا، کیونکہ ہمارے مولویوں کو یا ہمارے جو اہل دین ہیں ان کو نظریہ ارتقاء سے اختلاف ہے. تو اس کتاب کے اندر بھرپور طریقے سے انسان کی تاریخ کو ڈسکس کیا گیا ہے، اور اس میں بتایا گیا ہے، اس میں کوئی نئی بات نہیں کی گئی، لیکن ایک جو پہلے سے ریسرچ موجود ہے اس کو ایک کتاب کی شکل میں ڈھالا گیا ہے کہ ہم جو ہماری شکل کے انسان ہیں اس کے علاوہ کون کون سے شکلوں میں انسان موجود تھا. اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ہماری شکل کا انسان ارتقائی منازل میں بہت بعد کی ایک منزل پہ نمودار ہوا ہے. تو یہ کتاب پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے، اور میں ابھی تو اس کتاب میں ہی گم ہوا رہتا ہوں پچھلے 3-4 روز سے، اور جلد امید ہے کہ میں اس کو ختم کر لوں گا، اور پھر اس کے اوپر میں ایک حتمی رائے قائم کروں گا
جب حتمی رائے قائم کروں گا تو ضرور اس کا ریویو کر کے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. تو اگر آپ کے ذہن میں بھی یہ سوال جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے تو آپ یہ کتاب پڑھ سکتے ہیں، یا پھر میری اس ویڈیو کا انتظار کریں جب میں اس کتاب کا ریویو کروں گا. تو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی تھا. میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کر دیجیے گا، اور جو میں پہلے درخواست کر چکا ہوں سبسکرائب کر لیں، اور باقی پلیٹ فارمز پہ بھی فالو کر لیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.